बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं डिजिटल चैनल व्हाइट एंड ग्रीन पाकिस्तान में हूं सजाद सियाब। चैनल जिसने सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी दबाइएगा ताकि आने वाली जो नई खबरें हैं वो बआसानी आप तक पहुंच सकें। नाजरीन, चलते हैं आज के व्लॉग की जानब। सबसे पहला पॉइंट, इमरान खान ने आज जेल से एक तहलका खेज बयान जारी किया है। क्या डिटेल्स हैं वो वीडियो में आगे चल के आपके साथ शेयर करता हूं। दूसरा जो पॉइंट होगा, बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज जलसा-ए-आम से खिताब किया और उन्होंने मुस्लिम लीग नून को एक दफा फिर अपने निशाने पे रखा। तीसरा, आज मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने नानकाना साहब में जलसा-ए-आम से खिताब किया और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ की तकरीर का जो आधा हिस्सा है वो उन्होंने फिर तनकीद की है। आज एक दफा सवाल पूछे इस्टेब्लिशमेंट से। क्या डिटेल्स हैं वो भी आपके साथ रखता हूं। सबसे पहले इमरान खान साहब का पैगाम आप तक पहुंचाऊं। 80% फौज मेरे साथ है, ये कहना है इमरान खान साहब का। बानी पीटीआई इमरान खान ने कहा है कि 9 मई वाकयात पर निगरान वफाकी हुकूमत की निगरानी में तहकीकात को नहीं मानते। आवाम का गुस्सा 8 फरवरी को निकलेगा। रावलपिंडी की अडयाला जेल में कायम अदालत में साफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए बानी पीटीआई इमरान खान ने 9 मई के हवाले से गुफ्तगू करते हुए कहा कि निगरान वफाकी हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट और इलेक्शन कमीशन मिले हुए हैं। जब तक GHQ, जिन्ना हाउस और दीगर तनसीबात की CCTV फुटेज चोरी करने वालों को नहीं पकड़ा जाता, हकायक सामने नहीं आ सकते। जिसने भी जलाओ गिराओ किया इसको पकड़ा जाए, लेकिन पहले आजादाना तहकीकात करवाई जाए। इमरान खान साहब ने मजीद कहा कि 80% फौज मेरे साथ है। ये बहुत बड़ा बयान दिया आज इमरान खान साहब ने। उन्होंने कहा कि 80% फौज मेरे साथ है, ये जो मर्जी कर लें, इलेक्शन से पहले धांधली कर लें, पीटीआई से इलेक्शन का जो निशान है, इलेक्शन सिंबल है, इंतखाबी निशान है, उसको छीन लें, ये पीटीआई को नहीं हरा सकते। मेरा हाथ अवाम की नब्ज पर है, अवाम का गुस्सा 8 फरवरी को निकलेगा। मजीद उन्होंने कहा कि सुना है कि दफा 144 का नफाज कर दिया गया है। ये इसका नफाज मेरे इलेक्शन मुहिम यानी एतवार को उन्होंने ऐलान किया हुआ है कि एतवार के रोज से पीटीआई अपनी मुल्कगीर इलेक्शन मुहिम का जो है इफ्तिताह करेगी और इलेक्शन मुहिम का आगाज करेगी। तो उनका कहना है कि ये मेरे इस बयान के बाद उन्होंने दफा 144 नाफिज किया है और ये उन्होंने मियां मोहम्मद नवाज शरीफ के कहने पे किया है। मजीद उन्होंने कहा कि मियां नवाज शरीफ के जलसों में कोई नहीं आ रहा और उनके जलसों में पीटीआई के नारे लग रहे हैं, इसलिए इन्होंने दफा 144 का नफाज किया है। मजीद इमरान खान साहब ने कहा कि कोई डील नहीं हो रही, सिर्फ एक डील है कि साफ और शफाफ इलेक्शन करवाए जाएं। शेख रशीद साहब से मुलाकात के सवाल पर इमरान खान साहब ने कहा कि मेरी शेख रशीद से कोई मुलाकात नहीं हुई, जेल में मुझे नजर बंद करके रखा हुआ है। इमरान खान साहब ने मजीद आज साफियों से जो गैर रस्मी गुफ्तगू की उसमें कहा कि मेरी जो तस्वीर है वो पीटीआई उम्मीदवारान के पोस्टर्स पर नहीं लगाने दे रहे। तो इमरान खान साहब गुलबर्ग में मैं आपको कल इसका सबूत दूंगा कि जितने भी बैनर्स आवेजा हैं पीटीआई उम्मीदवारों के, उस पे इमरान खान साहब की तस्वीर लगी हुई है। साथ ही इमरान खान साहब ने मजीद कहा कि 8 फरवरी को अवाम का जो गुस्सा है वो निकलेगा और 8 फरवरी को लोग पीटीआई के उम्मीदवारों को वोट देंगे। मजीद उन्होंने आज बड़ी लंबी चौड़ी गुफ्तगू की है। उन्होंने आज ये भी कहा कि हमारे अगर किसी उम्मीदवार को गिरफ्तार किया गया तो उसकी जगह नया उम्मीदवार खड़ा करेंगे, लेकिन इलेक्शन में इनको लग पता जाएगा और पीटीआई के उम्मीदवारान जीतेंगे। तो ये कहना, ये आज इमरान खान साहब की जो गुफ्तगू मैंने आपके सामने रखी। दूसरी तरफ बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने आज बहलवाल में जलसा-ए-आम से खिताब किया। इनका कहना था कि पाकिस्तान को इस वक्त मुश्किलात का सामना है, एक तरफ माशी बहरान है और दूसरी तरफ जमहूरी बहरान है।
گالم گوج کی سیاست نہیں کرتے، اپنے منشور پر الیکشن لڑ رہا ہوں۔ چوتھی بار الیکشن لڑنے والا اپنا جو منشور ہے وہ نہیں بتا سکتا۔ یہ ان کا اشارہ تھا میاں محمد نواز شریف کی جانب کہ چوتھی بار وزیر اعظم کا امیدوار اور الیکشن لڑنے والا ابھی تک عوام کے سامنے اپنا منشور نہیں رکھ سکا۔ شیر کی حکومت میں کسانوں، مزدوروں اور نوجوانوں کا خون چوسا جاتا ہے۔ اقتدار میں آ کر کچی آبادی کے مکینوں کو مالکانہ حقوق دیں گے۔ جیالوں سے انہوں نے کہا کہ جیالے گھر گھر یہ پیغام پہنچائیں کہ تنخواہ جو سرکاری ملازمین کی تنخواہ ہے اس کو دگنا کیا جائے گا۔ یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے آج جلسہ عام سے خطاب کے دوران کیا۔ کسان کارڈ کے ذریعے کاشتکار کو ریلیف دیں گے اور یونین کونسل کی سطح پر بھوک مٹاؤ پروگرام شروع کریں گے۔ یہ کہنا تھا آج بلاول بھٹو زرداری صاحب کا۔ الیکشن میں دعوے تو ساری جماعتیں بلکہ سارے امیدوار جو آزاد امیدواران ہیں وہ بھی بڑے بڑے دعوے کر رہے ہیں، تاہم دیکھنا یہ ہوگا کہ الیکشن کے نتائج کیا آتے ہیں اور الیکشن جیتنے کے بعد کیا جو ان کے دعوے وہ کہاں تک یہ پورے کر پائیں گے۔ آج کل چونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے تو آپ کو بار بار یہ دعوے الیکشن کے بعد بھی یاد کروائے جاتے رہیں گے، یہ بات یاد رکھیے گا۔ اگلی خبر کی طرف بڑھتے ہیں جی کہ میاں محمد نواز شریف نے آج نانکانہ صاحب میں اپنے انتخابی جلسہ عام سے خطاب کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ میں مقامی اور وہ بدنامی وزیر اعظم تھے۔ یہ اشارہ انہوں نے عمران خان صاحب کی جانب کیا اور کہا کہ میں مقامی وزیر اعظم تھا اور وہ بدنامی وزیر اعظم تھے۔ مزید میاں محمد نواز شریف صاحب نے آج جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ میں جلسے میں شریک لوگوں کو داد دیتا ہوں۔ آج اتفاق سے ٹھنڈ بھی بہت زیادہ ہے۔ آج میں لاہور موٹر وے سے آیا ہوں اور اس بات کی مجھے بہت خوشی ہے۔ یہ موٹر وے میں نے 2017 میں بنائی تھی، اگر میری حکومت نہ جاتی تو یہ موٹر وے اب تک کراچی جا چکی ہوتی، لیکن ملک کے مخالفین نے یہ نہ انہیں دیا، یہ موقع نہ دیا مجھے۔ یہ کہنا تھا میاں محمد نواز شریف صاحب نے۔ کاش کہ وہ نام بھی لے لیتے کہ کون سے ملک مخالفین تھے۔ آپ کا اشارہ تو ظاہر ہے سمجھ آ رہا ہے کس کی طرف ہے، لیکن آپ نام اگر لے لیتے جو آپ کا بیانیہ رہا ہے اپوزیشن کے دوران تو بہتر ہوتا آج اگر آپ انتخابی جلسوں میں بھی ان کا نام لیں۔ مزید میاں محمد نواز شریف نے کہا کہ یہ بتائیں کہ آپ کی مجھ سے دشمنی کیا تھی۔ نواز شریف نے تو ملک میں 18 گھنٹوں کی لوڈ شیڈنگ ختم کی۔ ہمارے زمانے میں دہشت گردی کس نے ختم کی؟ کراچی کا امن کس نے بحال کیا؟ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ میرے ہاتھوں میں ہتھکڑی لگا کر جیل میں ڈال دیا۔ کوئی آج یہ کہہ سکتا ہے کہ آج کا پاکستان 2017 کے پاکستان سے بہتر ہے؟ آج ڈالر، چینی، روٹی سب مہنگی ہو گئی ہے۔ آج یہ سب کچھ کیوں اور کیسے ہوا؟ تحریک انصاف پر تنقید کرتے ہوئے اب یہ جو تقریر کا جو دوسرا حصہ ہے، پہلا حصہ میاں محمد نواز شریف نے جتنے بھی سوالات کیے، جتنے بھی تنقید کی، وہ ان لوگوں کے اوپر کی جن کو آپ خلائی مخلوق کہتے ہیں کہ مجھے کیوں نکالا، مجھے کیوں ہتھکڑی لگائی، میرے ساتھ کیا دشمنی تھی، میں نے تو ملک کو ترقی کی راہ پہ گامزن کیا، تو آپ نے میرے خلاف سازش کیوں کی؟ تو اب آ جاتے ہیں تقریر کا جو ان کا دوسرا حصہ تھا، وہ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی جو حکومت تھی اس کے اوپر تنقید کی اور کہا کہ میں کوئی امپورٹڈ وزیر اعظم نہیں تھا، میں مقامی وزیر اعظم تھا، اور وہ ناکامی وزیر اعظم تھے۔ ہم یہاں اسٹیٹ آف دی آرٹ کرکٹ سٹیڈیم بنائیں گے، یونیورسٹی قائم کریں گے، ہم وہ کام کر کے جائیں گے جو تاریخ یاد رکھے گی۔ نواز شریف جو وعدہ کرتا ہے وہ پورا کرتا ہے، میں وہ نہیں جو یو ٹرن لے لوں۔ تو یہ آج میاں محمد نواز شریف نے تقریر کی اور ان کا کہنا تھا کہ میں یو ٹرن نہیں لوں گا، جو وعدے کروں گا وہ پورے کروں گا اور ایسے کام کر کے جائیں گے کہ جو تاریخ یاد رکھے گی۔
ناظرین اس کے بعد آخر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ آئندہ ہفتے شہر اقتدار یعنی اسلام آباد اور ملکہ کوثر مری میں محکمہ موسمیات کی پیش گوئی کے مطابق اسلام آباد میں بارشیں اور مری میں برف باری کے چانسز ہیں، یعنی کہ یہ جو منڈے سے جو نیکسٹ ویک جو شروع ہوگا اس میں خشک سردی سے گھبرائے عوام کے لیے یہ ایک بہت اچھی خبر ہے کہ بالآخر بڑی لمبی خشک جو کیا کہتے ہیں سردی کی جو اننگز تھی وہ ختم ہونے جا رہی ہے، اور بالائی علاقوں میں جو پہاڑی علاقے ہیں ان میں برف باری، کشمیر، گلگت اور مری میں برف باری، اور جو میدانی علاقے ہیں ان میں بارشوں کا سلسلہ شروع ہوگا۔ تو یہ یقیناً ایک اچھی خبر ہے، کیونکہ اس خشک سردی کی وجہ سے جو نمونیا اور طرح طرح کی بیماریاں پھیل رہی تھیں ان سے بھی بچاؤ ممکن ہوگا، اور جو خشک سالی کا جو خدشہ تھا کسانوں کے حوالے سے بھی ایک بہت اچھی خبر ہے کہ آئندہ ہفتے بارشیں شروع ہونے جا رہی ہیں۔ تو یہ تھا آج کا ویلاگ، امید آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو پسند آیا اس کو لائک، کمنٹ اور شیئر لازمی کیجئے گا۔ کل کے ویلاگ میں آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی، کل تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ ناصر۔